صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. مجھے میٹھے اور پیارے پیارے محترم اسلامی بھائیوں اور سوشل میڈیا کے تمام عاشقان رسول، الحمدللہ عز و جل حیدرآباد دکن سے مدنی قافلہ احمد آباد شریف 2-3-4 دسمبر کو جو اجتماع ہو رہا ہے، الحمدللہ اس کا ایک دن گزر چکا، آج دوسرا دن ہے اور الحمدللہ رب العالمین حیدرآباد ہند قادری کابینات کے اسلامی بھائی، مدنی ڈویژن کے اسلامی بھائی، یہ ہمارے مدنی نامت کے ذمہ دار اسلامی بھائی، ماشاء اللہ ان کا سلام کا جواب بھی دے دیجیے آپ، اور ہمارے فیض اتاری جہاں پر یہ جہاں جاتے ہیں فیض لٹاتے ہیں، الحمد للہ رب العالمین، ان کی بھی آپ زیارت کر سکتے ہیں، اور ہمارے تمام عاشقان رسول، آپ دیکھ رہے ہیں یہ منظر، تو میرے پیارے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، یہ ہمارا قافلہ، مدنی قافلہ شاہ عالم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے نیت سے انشاءاللہ عزوجل ہم جا رہے ہیں، آپ دعا فرمائیں ہمارے حاضری خیرافیت کے ساتھ ہو جائے، آمین، اور اجتماع بھی ہم جلد از جلد شرکت کرنے میں کامیاب ہو جائے، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، حضور کی آمد، پرنور کی آمد، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.